أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. سورہ انعام آیت نمبر 51. اور ایسے لوگوں کو ڈرائیں جو اس بات سے اندیشہ رکھتے ہیں کہ اپنے رب کے پاس ایسی حالات میں جمع کیے جائیں گے کہ جتنے غیر اللہ ہے نہ کوئی ان کا مددگار ہوگا اور نہ کوئی شافی ہوگا اس امید پر کہ وہ ڈر جائیں. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.